کا جانشین ہونا. میں ملتمس ہوں منقبت خان جناب سید ریت عباس سے تشریف لائیں اور تسبیح ممدد کی تلاوت فرمائیں. جو مانگنا ہے اس در سے مانگو, جو مانگنا ہے اس در سے مانگو, جو مانگنا ہے اس در سے مانگو, جو مانگنا ہے اس در سے مانگو. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. علی یہاں, نبی یہاں, یہی ملے گی فاطمہ, یہی تمہیں خدا ملے جائے. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. اس در پہ آکے پر لے گیا راہب بھی سر لے گیا, اس در پہ آگے نبیوں نے سجدہ کیا تھا ان کو حکم خدا. قدم قدم عطا کرے دلوں سے غم جدا کرے, خدا سے رابطہ ملے جائے. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. سجدہ کیا جب اس در پہ مجھ پہ کھلا, یہ در ہے سب سے بڑا. بگڑے مقدر بنتے ہیں آ کر یہاں, اور نے بھی سمجھا دیا. کلندروں نے بھی کہا, سکندروں نے بھی کہا, جب جھکے سلام ملے جائے. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. کیا ہے فضیلت اس در کی ہم سے سنو, فضا سے بھی پوچھ لو. یاسین و طہٰ کو سے بھی دیکھو ذرا, اور حل عطا بھی پڑھو. حدیث مصطفیٰ کہے, کلام کبریا کہے, جنہ کا راستہ ملے جائے. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. کھا کر تبرک مجلس کا دل نے کہا, مجلس بھی ہے معجزہ. زنجیر ماتم دیکھو تو آئے یقین, صدقہ ہے شبیر کا. عقیدتوں کا فیصلہ جو ہے مریض لا دوا, اسے یہاں شفا ملے جائے. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. دل ہے تو دل میں جاگے گا احساس بھی, کیسے ملے بوزری. ایمان کامل بولے گا اے مشورہ, کر لے یہاں نوکری. سکندری یہاں ملے, ابو ذری یہاں ملے, دعائے سیدہ ملے جائے. یہ در ہے مولا حسین کا, یہ در ہے مولا حسین کا. سب معرفت کی باتیں ہیں, اور آ گئی فرحان
کہہ دو یہی جو روب کش ہے اس در کی بلکہ میری کہتا ہے مظہر یہی زباں کہے قلم کہے ازاں کہے حرم کہے حیات بے قضا ملے جائے یہ در ہے مولا حسین کا